فاضلات کی تعداد صرف 3 حافظات واریات کی تعداد 15 مدرسہ کی مختلف شاخوں میں اور قرآنہ میں فارغ ہونے والے طلبہ اکرام 209 طالبات اکرامات 105 مدرسہ کے ہائی اسکول میں اسکول کے سامنے بورڈ لگا ہوا ہے میٹرک مکمل کرنے والے 13 اسٹوڈنٹ مکمل تعداد 1483 ہجری میں 395 ہے حفاظ علماء اور مختلف سونے میں ناظر قرآن کریم پڑھنے والے محمد شعیب بن ممتاز علی میمن ہارا پرانا یہ تشریف نیا جن کا نام آتا ہے بلکہ تشریف نیا ہے شفیق الرحمان بن مولانا عبدالرحمان شیخ رنگ عالم سے صدر الدین احمد بن احمد رنگ جگم آباد سے عبدالجبار بن مولانا امام الدین بن صاحب شہدادپور سے امان اللہ بن مرحوم محمد جمن قیم سندرو سے انعام اللہ بن علی اکبر علی عمر کوٹ سے محمد اسلام بن مرحوم محمد ظفر لوگر خیبر شفیع محمد بن محمد اشرف فارس عمر کوٹ سے نونیا واقعی طالب علم احسان اللہ بن حمید اللہ سلیمان سے وزیرستان کے یہ حالہ میں رہتے ہیں تو یہ علماء اکرام ہیں نام جنہوں نے ماشاء اللہ اس سال تک مجھے علماء اکرام کیا مدرسے کی طرف سے ان کو دستار بھی دی جا رہی اور معاف قرآن کا سیٹ بھی دیا جا رہا اور ایک عدد کپڑوں کا جوڑا تجوید الحفاظ کے طلبہ اکرام میر مرتضیٰ بن غلام محمد بھائی کی نوشے جلد تشریف میں فاروق احمد بن ظہور احمد خوسے خوسا سعید آباد سے جلدی آنے حفاظ اکرام یعنی جنہوں نے اس سال مدرسہ میں غسل کیا ہے ان کی کل تعداد ہے 39 احتشام الحق بن احمد خان کوریجہ رحمان کوریجہ سے شاہ فیصل بن حاجی احمد خان بلور چلوار سے عبدالجبار بن ارباباڑی شیخ بکشا سے محمد عمیر بن قاری عبدالحفیظ جتوئی سانگر سے صدام حسین بن مولا بخش بلوچ تنوارن سے محمد بلال بن محمد یونس بلوچ تنوارن سے محمد بن محمد حسین بلوچ محمد بن محمد حسین بلوچ تنوارن سے عمر فاروق بن نور علی ملی بلوچ بھکشا سے اقرار احمد بن یا محمد لیرو تنوارن سے نصیر احمد بن محمد ریحان ملی بلوچ حالانی سے جلد تشریف نامی جن کے نام آ رہے ہیں جلد تشریف لے آئے ہیں ٹوپیاں بھی قریب جیسے آ گئی اپنی ٹوپیاں اتار لیا کہ ہاتھ میں لے جاتا ہوں رسول احمد بن سردار احمد جتوئی سانگر سے مجیب اللہ بن خان محمد جوگی اجم شاہ سے عبداللہ بن محمد رفیق چکچا سعید آباد سے علی مراد بن حمید اللہ ہند جیکم آباد سے محمد عمر بن شہمیر خان خاص علی سن کے محمد اسلم بن لکھاری نوم حاجانو سعید آباد سے رہی اسلام الدین بن شمس الدین عمر خرار سے محمد عادل بن ولی اللہ عمر خیرپور سے عبدالغنی بن بشیر احمد گلوئی لکی شاہ صدر سن عبدالبان بن نذیر احمد گانچو سن سے غفران علی بن خدائی نوکر رحمان کوریجہ سے محمد حسین بن قبول احمد رباری بھنور سے منصور احمد بن محرمانی کوریجہ رکمان کوریجہ سے محبوب احمد بن امان اللہ سہتو خیبر سے ساجد علی ساجد نور بن ناصر محمود رند بروج تگرانی روہت ترگرانی رود بن تربر رود بن تربر عصمت اللہ بن حاجی محمد اسلم کچلا کوئٹا جلدی آئیں انشاءاللہ محمد شعیب بن محمد حنیف بروہی شہداد پور عبد الرحمن بن غلام رسول چند بکشا سے صفی اللہ بن ڈاکٹر ایاز احمد چند بکشا سے عدیل احمد
बिन अब्दुल मालिक महर खैबर से नूरुद्दीन बिन शमसुद्दीन उन्नर खरा से असदुल्लाह बिन दुलफान अली मेमन हारा हारा भी सद्दाम हुसैन बिन वाहिद बख्श कमरानल खंडू से रशाद बिन इलाही बख्श बदोच कुबत से अब्दुल वारिस बिन फुदूर बख्श बिन जैकमाबाद से अली नवाज बिन खान मोहम्मद कोसा जाड़ावाड खंडू से मोहम्मद कैसर बिन हाजी अजीम मलिक बलोचिस्तान में उमैर अहमद बिन मोहम्मद अंबर सनाई मेमन हाला भाला से मोहम्मद साद बिन मोहम्मद रहीम बिन सानी मेमन हाला भी से 39 साल बैठे हैं जिन्होंने माशाल्लाह मदरसे में कमाल से इंतजाम कमाल किया।